يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں تقدیر دیکھی. اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے, ارے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے. پڑھیے صلی اللہ رسولنا محمد. يا محمد نور مجسم يا محمد نور مجسم يا محمد نور مجسم يا حبيبي يا مولاي تصوير كمال محبة تنوير جمال خداي. يا محمد نور مجسم يا محمد نور مجسم يا حبيبي يا مولاي تصوير كمال محبة تنوير جمال خداي. يا محمد نور مجسم تیرا واسف بیاغو کسے تیرا واسف بیاغو کسے تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی. اس گرد سفر میں گم گئے اس گرد سفر میں گم گئے جبریل امی کی رسائی. یا محمد نور مجسم یا محمد نور تیری ایک نظر کی طالب تیری ایک نظر کی طالب تیری ایک سخن پر قرب صلی اللہ تیری ایک سخن پر قرب حبیب تیری ایک سخن پر یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے سیدائی. یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیب یا مولائی تصویر کمال محبا تنویر جمال خدائی. یا محمد نور مجسم ارے ماں اجمل کا تیری احسن کا تیری سیر صلی اللہ ما احسن کا تیری
سیرت صلی اللہ ما احسانکا تیری سیرت ما اکملکا تیری عظمت ما اکملکا تیری عظمت تیری ذات میں گم ہے خدائی يا محمد نور مجاسم يا محمد نور مجاسم يا حبيبي يا مولاي تصوير كمال محبا تنوير جمال خدائي